شہر میں میرے روزے پر نہیں آنے دینا. کہہ دو سبحان اللہ کہ اگر وہ یہاں آ گیا تو مجھے روزہ اطہر سے باہر نکل کر جامی کا یہ کلام سننا پڑے گا اور جامی سے مسافہ کرنا پڑے گا. آئے آئے یہ وہ کلام ہے مولانا جامی کا, یہ فارسی میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں اردو ٹرانسلیشن بھی آپ کو میں انشاءاللہ کروں گا اس کا, اور آپ کو اس کو اس کی پوری سمجھ آ جائے گی. لیکن آپ نے میری طرف توجہ کے ساتھ دیکھا کہ اس کو بالکل کلام گوش کے رسول میں سننا ہے اور آقا کی بارگاہ میں عرض کرنی ہے. ہو سکتا ہے ہم میں سے بھی کسی کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھے, رسول اللہ کی زیارت ہو جائے خواب میں, یا آقا مدینے بلا لے تو بیڑا پار ہو جائے. کنم فرسودا جا پارا زہیج را یا رسول اللہ. آپ نے اتنا کہنا ہے یا رسول اللہ, یعنی یا رسول اللہ آپ کی جدائی میں میرا جسم بیکار اور جان پارا پارا ہو گئی ہے. آئے آئے یہ مولانا جامی عشق رسول میں کلام لکھتے ہیں. تنم فرسودا جا پارا زہیجرا یا گزر آری مدینے سے